अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस वीलॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। आज आपको बताएंगे कि सियासी कमेटी जो पीटीआई की बनी थी उसमें मज़ीद इजाफा हो गया है और इसमें अब कौन कौन लोग शामिल हुए हैं इसके ऊपर बात करेंगे। शेर अफजल मरवत साहब के जो गिले शिकवे हैं पार्टी के साथ वो शदीद तौर पर अभी भी जारी हैं, लेकिन लगता है कि अब उनके लिए शायद थोड़ी सी चीज़ें नॉर्मलाइज हो जाएं। इसके ऊपर बात करेंगे। फवाद चौधरी साहब की पार्टी में वापसी के हवाले से काफ़ी इंटरेस्टिंग किस्म की डिबेट भी चल रही है। कुछ लोग वेलकम कर रहे हैं, कुछ लोग उसके ऊपर तनकीद भी करते हुए नज़र आ रहे हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। सलीम साफ़ी साहब ने आम माफ़ी की दरख्वास्त कर दी है, इसके ऊपर थोड़ा एनालिसिस लेंगे और साथ में बात करेंगे। शहबाज शरीफ साहब, मरीम नवाज साहिबा उम्रे पे रवाना हो गए हैं और उनकी गुफ्तगू और फिर नजम सेठी साहब का भी तज्जिया सलीम साफ़ी साहब के तज्जिए के साथ जोड़ेंगे, जो ये कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि जी इस्टेब्लिशमेंट ने फैसला किया इमरान खान से बात कर ली जाए क्योंकि नून लीग उड़ चुकी है वगैरह वगैरह। तो उनके आजकल तज्जिए बड़े पीटीआई के या इमरान खान के हिमायत में नज़र आ रहे होते हैं, तो उसके ऊपर भी बात करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले जी यहाँ से बात का आगाज़ करेंगे। पीटीआई ने जो सियासी कमेटी बनाई थी उसमें इब्तदाई तौर पर 10 लोग शामिल थे और कल मैंने इसके ऊपर जब बात की थी तो ये मैंने मेंशन भी किया था कि इसमें काफ़ी मज़ीद लोग इंक्लूड हो सकते थे, क्योंकि अगर ये फ़ैसला साजी के लिए है तो ज़रूरी है कि फिर आपका जो मुख्तलिफ सूबों में बटा हुआ एक पूरा वोट बैंक है उसकी कोई ना कोई रिप्रेजेंटेशन रहे। तो इस हवाले से मैंने कल भी बात की थी कि ज़रूरी है कि इसमें जो है वो कराची से, सिंध से नुमाइंदगी हो, बलूचिस्तान से होनी चाहिए, जनूबी पंजाब से होनी चाहिए। तो ये एक बड़ा इम्पॉर्टेंट मिसिंग फैक्टर था और सिर्फ ये मैं ही नहीं कह रही थी, खुद और बहुत सारे तज्ज़ियाकारों का भी ये ख्याल था और साथ साथ जो पीटीआई का सोशल मीडिया एक बहुत बड़ा दबंग प्लेटफॉर्म है उसकी तरफ से भी ये आवाज़ उठाई जा रही थी। तो अल्टीमेटली जनाब एक दफ़ा फिर से सोशल मीडिया की पावर जो कि एक फ़ैसला करवाने में कामयाब हुए हैं और अब ये सियासी कमेटी जो है वो बड़ी हो चुकी है। इस सियासी कमेटी में आज 5 नाम और शामिल हो गए हैं, जिनमें फिरदौस शमीम नकवी साहब और हलीम आदिल शेख साहब, ये दोनों नाम कराची से शामिल हो गए हैं। आजम खान सवाती साहब को भी ऐड कर दिया गया, जबकि सालार काकड़ साहब बलूचिस्तान से ऐड हो गए हैं और कासिम सूरी भी उनके साथ ऐड हो गए हैं। तो इस तरह से ये 5 लोग नए ऐड हुए हैं, जो कि सारे वो नाम हैं जो मेरा ख्याल है पब्लिक डिमांड के ऊपर शामिल किए गए हैं। तो ये एक खुशाइन बात है। देखिए, जो मैं उस दिन बात कर रही थी, जमहूरियत और किसे कहते हैं, जमहूरियत यही है जो इस वक्त हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से नज़र आ रही है। पार्टी के आम कारकुन की आवाज़ इतनी तगड़ी हो गई है, इतनी तवाना हो गई है कि क़यादत को अपने फैसले बदलने पर मजबूर कर रही है। यही वो चीज़ है जो मैं कल भी आपको एक्सप्लेन कर रही थी कि सोशल मीडिया जो ये बात करते हैं ये लोगों की राय है, और जो लोगों की राय है उसके लिए उन्हें एक तरीका मिल गया इजहार का, और वो अब जब सामने आ रही है तो आपके पास 2 ही ऑप्शन है, या तो आप उनकी बात मान लें और या उनकी बात रद्द कर दें। रद्द करेंगे तो आप लोगों को अपने आप से मुतनफ़र करेंगे, और अगर आप उनकी बात में समझते हैं कि वाकई वज़न है तो उनकी बात को मान लेने में कोई कबाहत नहीं है। और यही अब हमें नज़र आ रहा है कि टिकटों की तकसीम के ऊपर जब तनकीद हुई तो बहुत सी टिकटों में रद्दोबदल देखने में आया। इसी तरह से पार्टी में वापस लेना किसको है, किसको नहीं लेना, इसके ऊपर भी लोग अपनी अपनी राय दे रहे हैं। अब ये सियासी कमेटी बनाई फैसले करने के हवाले से, तो इसके ऊपर भी क्वेश्चन हो रहे थे कि जी ज़्यादातर लोग सिर्फ केपी से नज़र आ रहे हैं और चंद लोग पंजाब से, और इसके अलावा रिप्रेजेंटेशन नहीं है। तो अब इसमें बड़ा राइटली लोगों को एड अप कर दिया गया है। और इस कमेटी के हवाले से भी इमरान खान साहब ने आज जब जेल में गुफ्तगू की थी तो उन्होंने ये बात की थी कि जी ये जो डे टू डे अफेयर्स हैं उसको चलाने के लिए बनाई गई है, और इस हवाले से आगे जो जब ज़ाहिर खान साहब वापस आएंगे, बाहर आएंगे, जो कोर कमेटी होगी, जो उनके की लोग होंगे, वो फिर ऑटोमेटिकली इमरान खान साहब के साथ जुड़ेंगे और फैसले होंगे। और इसमें एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जो कुछ दिन पहले से आपको बताई जा रही थी कि पहले एक फेज़ था जिसमें वकला को क़यादत भी सौंपी गई थी, वकला आपको फ्रंट पर नज़र आ रहे थे। अब दूसरा एक फ़ेज़ है तो वकला को थोड़ा एक कदम पीछे करके सियासी क़यादत को आगे लाया जा रहा है, और इसमें ये कोई सुबकी या कोई किसी के लिए बेइज्जती वाली बात नहीं है कि या कोई ऐसा भी मसला नहीं है कि जी सबको, सारे वकीलों को इमरान खान ने कोई अदम एतमाद कर दिया, ऐसी भी बात नहीं है। सिर्फ ये चीज़ हुई है कि आपको जैसे होता है ना कि आप क्रिकेट मैच खेल रहे होते हैं, किसी वक्त आपको ज़रूरत पड़ती है कि स्पिनर यूज़ करना है, कभी आपको लगता है कि इस वक्त जो है ज़रूरत इस बात की कि पेसर जो है वो आके अटैक करे।
तो इसी तरह एक कैप्टन जो है वो हिकमत अमली बनाता है, अपनी फील्ड सेट करता है, बॉलिंग अटैक को यूज़ करता है, और अगर वो पावर प्ले में है तो उसको पता है कि उसने किस बैट्समैन को जो है वो क्रीज पे भेजना है। तो ये वही सूरत हाल है कि खान साहब देख रहे हैं कि इस वक्त किन मामलात की ज़रूरत है, उस हिसाब से जो अपने प्लेयर्स हैं उनको वो आगे पीछे मूव करते रहते हैं। तो अब ये एक अच्छी कॉम्प्रिहेंसिव किस्म की सियासी कमेटी बन चुकी है। लेट्स सी कि ये करते क्या हैं। इसके ऊपर मैं एक चीज़ और ऐड अप कर दूं यहाँ पर कि आज खान साहब ने जो अडयाला जेल में गुफ्तगू की तो बहुत ज़ाहिर है दबंग गुफ्तगू थी, और बहुत से लोग इस बात के ऊपर तनकीद कर रहे थे कि खान साहब ने जो गुफ्तगू की है उसको बाहर आके जो क़यादत आमतौर पर मीडिया को ब्रीफ करती है, मीडिया टॉक करती है, वो क्यों नहीं वो गुफ्तगू को एज इट इज़ रिपीट करते। इसकी क्या वजह है? रिपोर्टर्स के थ्रू वो गुफ्तगू ज़रूर बाहर आई है, लेकिन जो बाहर आकर पार्टी की आदत मीडिया को ब्रीफ करती है वो क्यों नहीं इसके ऊपर आके एज इट इज़ बोलते जो खान साहब कहते हैं। तो मैं ये सोच रही थी कि ये डिमांड करते हुए लोग ये सोच रहे होते हैं कि शायद पार्टी की आदत जो है वो कहीं सिंसियर नहीं है खान साहब से, उनका मैसेज सही तौर पर बाहर आकर नहीं डिलीवर कर रही। तो ये क्या वजह है? कुछ लोग समझते हैं कि वो बुज़दिल हैं, कॉम्प्रोमाइज़्ड हैं इसलिए। अब बात ये कि भाई हर बंदा खान तो नहीं हो सकता। आप ये कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो खान बात कर रहा है और जिस अंदाज से वो इस वक्त सियासत कर रहा है या जिस लेवल की उन्होंने रेजिस्टेंस शो की है, अगर कोई और इस लेवल की कर सकता है तो फिर वो ना इमरान खान हो जाता। तो वो इमरान खान क्यों है? इसीलिए है क्योंकि वो इन सब से डिफरेंट है, और वो जो बात कर सकता है और जो वो रेजिस्टेंस शो कर रहा है वो किसी और के बस की बात नहीं है। तो आप उन बेचारों पे उतना ही बोझ डालें जितना वो बर्दाश्त कर सकते हैं। अगर वो इतना कुछ बर्दाश्त कर सकते होते तो आज खान की जगह वो होते, लेकिन खान है इसलिए क्योंकि जो वो बर्दाश्त कर रहा है वो बात दूसरे नहीं कर सकते। इनके तो मुंह जल जाए अगर वो उस तरीके से आर्मी चीफ का नाम लेकर वो बातें आकर टीवी पे करना शुरू कर दें। तो इसलिए थोड़ा सा हाथ हल्का होना चाहिए क़यादत पर तनकीद के हवाले से। ये बात दुरुस्त है कि जो उनके करने के काम है वो करें, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो शायद उनके बस से भी बाहर हैं। तो वो जाहिर है वो बेचारे अपनी कैपेसिटी में ही, हर बंदे की अपनी कैपेसिटी भी तो होती है ना, थोड़ा मार्जिन भी दिया करें। तो ये थोड़ी सी जो बाज़ात एक्सपेक्टेशंस का लेवल है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो उस वजह से भी बाज़ात पर बहुत ज़्यादा तनकीद हमें देखने में मिल रही होती है। लेकिन बहरहाल अगेन वही बात है कि सोशल मीडिया पर हर कोई अपनी राय देने का हक रखता है, आज़ाद होता है, तो वो फिर अपने अंदाज से देता भी है। तो जी ये रही कहानी सियासी कमेटी के वाले से और खान साहब की गुफ्तगू। उसके बाद जी अब आ जाते हैं इस बात के ऊपर कि शेर अफजल मरवत साहब जो है उनके गिले शिकवे स्टिल जारी हैं। एक दो दिनों से कुछ टीवी प्रोग्राम्स में भी आके वो ये बात कर रहे थे कि वो दुखी हैं। उन्होंने ये तक कहा कि वो पीटीआई छोड़ देते हैं अगर उनके पीटीआई छोड़ने से कोई फ़ायदा होता है तो। कुछ दिन पहले वर्चुअल मीटिंग भी चल रही थी पीटीआई की कोई, और उसमें भी शेर अफजल मरवत साहब ने बड़ा खुल के ये बात की कि उनसे पीटीआई वाले सौतेली माँ जैसा सलूक करते हैं, उन्हें उस तरह से ऑन नहीं करते हैं, और जो उनकी एक खिदमात हैं जिस तरीके से वो कोशिश करते हैं पार्टी के लिए, कॉज के लिए, तो उसके ऊपर जो है वो उस तरह से उन्हें ना तो इनकरेज किया जाता है बल्कि उल्टा उनकी टांगें खींची जाती हैं, उनकी शिकायतें लगाई जाती हैं, उनके बारे में इस तरह से बिहेव किया जाता है जैसे वो कोई एलियन है, उन्हें उस तरह से अपने साथ नहीं रखा जाता। तो शेर अफजल मरवत साहब जो है वो बड़े खुल के गिले शिकवे कर रहे थे। अच्छा वैसे ये एक बात है, शेर अफजल मरवत साहब हम देखते हैं बाज़ात ज़रूरत से ज़्यादा वक्त से पहले बोल जाते हैं, जज्बाती हैं, तो बाज़ात अल्फाज का चुनाव भी इधर उधर हो जाता है। लेकिन ये बात भी अपनी जगह दुरुस्त है कि हर जगह वो पहुंचते ज़रूर हैं, हर एहतजाज में। अभी परसों भी मैं देख रही थी जो आधी रात को एहतजाज हो रहा था, सिमाबिया ताहिर वहाँ मौजूद थी पिंडी में, तो शेर अफजल मरवत साहब भी पहुँचे हुए थे। तो बंदा ये है कि वो पहुँचता है हर जगह, और ये उनकी एक कोशिश रहती है कि आवाज़ जो है वो उठाते रहें, चाहे वो मीडिया में हो, चाहे असम्बली भी हो, चाहे वो सड़क पर हो। तो लेकिन असल में उनका प्रॉब्लम ये आ रहा है कि अगर उनको ये गिले शिकवे महसूस भी हो रहे हैं कि पार्टी के अंदर से, तो उनको आके मीडिया पे जब वो बरमला इसका इजहार करते हैं तो उससे फिर गिले शिकवे मज़ीद बढ़ते ही हैं। तो अगर यही चीज़ पार्टी के अंदर डिस्कशन में हो जाए, और इस वक्त जो खास तौर पर चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब हैं उनके साथ तो शेर अफजल मरवत साहब की अच्छी दोस्ती है, बड़ी अच्छी केमिस्ट्री है, और आज भी शेर अफजल मरवत साहब उनके साथ खड़े थे जब गौहर साहब बात कर रहे थे, और गौहर साहब ने भी हमेशा उनको सपोर्ट किया है और उन पर एतमाद का इजहार किया। तो गौहर साहब ने फिर इस वक्त इस गुफ्तगू में भी ये कहा कि शेर अफजल मरवत साहब हमारी पार्टी का बड़ा ज़रूरी हिस्सा है, हमारे साथ हैं बिल्कुल,
اور ہم ان کو بالکل اون کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو اس پہ ابھی وہ آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں اور اسی وقت انہوں نے وہیں پہ کھڑے کھڑے گلا مار دیا کہ جناب میری ٹانگیں کھینچی جاتی ہیں پارٹی میں یہ وہ. تو وہ یہ چیزیں ہیں. اسی طرح شہریار آفریدی صاحب بھی ایک سینٹ کے ٹکٹ کے حوالے سے کچھ ریزرویشنز رکھتے ہیں, تو اس کے اوپر بھی شیر افضل مروت صاحب بھی یہ بات کرنے لگے کہ ذیشان کی ٹکٹ غلط لی گئی وغیرہ وغیرہ. تو کہنے کا مقصد یہ کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو اگر وہ انٹرنل میٹنگز میں ڈسکس کر لیں تو میرا خیال ہے وہ اتنی زیادہ بڑے ایشوز نہ بنے. وہ میڈیا پر آ کر بات کرتے ہیں, میڈیا کو اور کیا چاہیے ہوتا ہے, انہیں موقع مل جاتا ہے کہ وہ مسالے لگا لگا کے اور کرید کے سوال کرتے ہیں اور طریقوں سے وہ پھر اور کھل کے بولنا شروع کر دیتے ہیں. تو ان کا منجن میڈیا کا تو خوب بک جاتا ہے, لیکن اس چکر میں شیر افضل مروت صاحب کا بھی نقصان ہوتا ہے اور پارٹی کے اختلافات کو بھی کافی بڑھا چڑھا کر پیش کرنے کا موقع مل جاتا ہے. تو یہ میرا خیال ہے شیر افضل مروت صاحب کا تھوڑا سا ایشو ہے. اگر وہ اس چیز کو تھوڑا سا وائزلی ڈیل کریں تو بہتری ہو سکتی ہے, لیکن ذرا ان سے یہ ایکسپیکٹ کرنا تھوڑا میرا خیال ہے زیادہ ہی ہے. فواد چودھری صاحب جو ہیں جی, ان کے لیے بھی اب ایک ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ انہیں پارٹی میں ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے. کچھ لوگوں کا تو خیال ہے کہ یہ سوال ہی نہیں ہے کہ انہیں پارٹی میں ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ انہوں نے تو پارٹی کبھی چھوڑی نہیں. اور کچھ لوگ تو یہ تک کہتے ہیں کہ وہ ٹویٹ, مشہور زمانہ ٹویٹ جو فواد چودھری صاحب نے پارٹی چھوڑنے کے لیے کیا تھا, وہ شاید انہوں نے خود سے لکھا بھی نہیں ہے. کچھ لوگوں کا تو یہ تک بھی خیال ہے. تو بہرحال جی, فواد چودھری صاحب جو ہیں انہوں نے ایک ٹویٹ کے ذریعے یہ اعلان کیا تھا کہ وہ فی الحال سیاست سے بریک لے رہے ہیں, لیکن پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ کہیں نہ کہیں انہیں بٹھایا گیا استحکام پاکستان پارٹی میں. اس طرح سے انہوں نے اس کو اون ہی نہیں کیا کبھی, اور پھر الٹیمیٹلی مختلف مقدمات میں 5 مہینے آلموسٹ وہ جیل میں بھی رہے, اور اس کے بعد کل رات ان کی رہائی ممکن ہو پائی. آج عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ فواد چودھری کو وعدہ معاف گواہ یا سلطانی گواہ بننے پہ مجبور کیا جا رہا تھا, جو کہ وہ نہیں بنا. اور انہوں نے تو یہ بھی ویسے کہا کہ ان پہ تشدد کیا گیا, اگرچہ ان کی فیملی یا کسی لائر کی طرف سے اس طرح کی تصدیق تو نہیں کی گئی تھی پہلے, ایسی کوئی بات نہیں سامنے آئی, لیکن عمران خان صاحب کا یہ کہنا ہے. اب عمران خان صاحب کی ملاقات بھی ہوئی ہے بیچ میں فواد چودھری صاحب سے, کیونکہ الیکشن کمیشن کی توہین کا جو کیس تھا وہ دونوں ہی اس میں ملزم نامزد ہیں. تو وہاں پہ موقعوں پر یہ ملتے بھی رہے ہیں فواد چودھری صاحب اور عمران خان صاحب. ممکن ہے کہ اس حوالے سے کچھ آپس کے گلے شکوے دور بھی ہو گئے ہوں. یہ اب میں نہیں اس پہ کچھ کہہ سکتی کہ فواد چودھری صاحب نے ان سے کیا بات کی یا نہیں کی, لیکن اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ خان صاحب نے بھی ایک گرین سگنل دیا فواد چودھری صاحب کو. اور فواد چودھری صاحب بہرحال ایک بات درست ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے خلاف کچھ بولے نہیں, اور انہوں نے جیل بھی کاٹ لی ہے اسی وجہ سے. تو ایک قربانی تو یہ ان کی ہے, اور اس بات کے اوپر بھی سب لوگ متفق نظر آتے ہیں کہ فواد چودھری صاحب جو ہے انہوں نے ایک ریزسٹنس شو کی ہے, کسی اور پارٹی میں اس طرح سے نہیں گئے. تو اس وجہ سے فواد چودھری صاحب ویسے بھی ایک برینی آدمی ہیں, میڈیا کو اچھے سے ڈیل کر لیتے ہیں, پی ٹی آئی کے اسپوکس پرسن کے طور پر اچھا ریپرزینٹ کرتے ہیں. تو ان کو پارٹی میں واپس ہونا چاہیے, اور اس سے پارٹی کو بھی فائدہ ہوگا اور ان کے لیے بھی راستہ کھلنا چاہیے, جبکہ انہوں نے ایک قربانی بہرحال دی ہے. اور اب دیکھتے ہیں جی, اس کے اوپر مکس ہی ویسے ریاکشن ہے. کچھ پی ٹی آئی کے ویسے کارکنان اتنی زیادہ تنقید نہیں کرتے ہوئے نظر آئے مجھے, جیسے بہت سارے اور لوگوں کے اوپر انہوں نے غصہ کیا تھا, علی زیدی کے اوپر یا پرویز خٹک کے نام پر یا محمود خان کے نام پر. اس طرح فوراً وہ بہت بلا اشتعال فائرنگ شروع کر دیتے ہیں. لیکن فواد چودھری صاحب کے حوالے سے لوگوں کے کچھ مجھے جذبات لگے کہ وہ انہیں ایکسیپٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. لیکن سب کا یہ خیال ہے کہ الٹیمیٹلی ظاہر ہے کہ فیصلہ تو خان صاحب کا ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ جلد ہی فواد چودھری صاحب کی طرف سے ایسی کوئی اناؤنسمنٹ سامنے آ جائے گی, یا خان صاحب پی ٹی آئی کی طرف سے آ جائے گی, اور اس چیز کو کلیئرٹی مل جائے گی. لیکن اس سے پہلے فواد چودھری صاحب کے لیے کچھ اپنے مقدمات کے حوالے سے مزید کلیئرٹی جو ہے وہ ہو جائے تو زیادہ بہتر ہے. تو ابھی شاید کچھ دنوں کی خاموشی مزید ہو, پھر اس کے بعد چیزیں اور واضح ہو جائیں گی. اب آ جاتے ہیں جس طرف کہ سلیم صافی صاحب نے کیا ٹویٹ کیا ہے. سلیم صافی صاحب لکھتے ہیں کہ جی, عمران خان کی سطح سے 9 مئی کی مذمت کی جائے, فوج سب کے لیے عام معافی کا اعلان کر دے. سب کو معاف نہیں کیا جا سکتا, تو جو ماسٹر مائنڈ ہیں صرف انہیں چھوڑ کے عام کارکنوں کو رہا کر دیا جائے. اور اگر یہ بھی نہیں ہو سکتا تو کم از کم اتنا ضرور کر دیا جائے کہ جو خواتین ہیں جیلوں میں ان کو معاف کر دیا جائے. ان اقدامات سے نارملائزیشن کی طرف آغاز ہو جائے گا حالات کے. تو یہ جی سلیم صافی صاحب اپنا ٹویٹ کرتے ہیں. لیکن اس پہ میرا تجزیہ کچھ مختلف ہے. اول تو یہ کہ یہ تو وہ لوگ تھے ہارڈ لائنر جو کہتے تھے کہ یہ وہ بلا بلا, اب تو کوئی چانس نہیں ہے, کون پی ٹی آئی, یہ تو دہشت گرد ہیں, بلا بلا, اور اس طرح کی چیزیں.
لیکن اب سارے یہ لائن پہ اس لیے آہستہ آہستہ آ رہے ہیں کیونکہ انہیں پتہ چل گیا ہے کہ عوام کدھر کھڑی ہے، پہلی چیز۔ دوسری چیز یہ کہ میرا خیال ہے کہ اب عام معافی کا وقت گزر چکا ہے۔ عام معافی کا وقت اس وقت ہوتا کہ جب لوگ بند تھے اور پریشان تھے، ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں تھا، آگے الیکشنز آنے والے تھے، چیزوں کو نارملائز کرنے کی ضرورت تھی، تو اس وقت ضروری تھا کہ آپ عام معافی کا اعلان کرتے، تو بات بھی تھی کہ بھئی ٹھیک ہے، ایک ادارے کو جو بھی کسی بھی سیاسی جماعت سے غلط فہمیاں ہوئیں یا اگر انہیں شکوے شکایات ہیں درست یا غلط، ان کو بھی ایک طرف رکھ دیں، لیکن انہوں نے بڑے پن کا مظاہرہ کیا اور ریاست کے لیے انہوں نے یہ سوچا کہ جی عام معافی کی جائے۔ اب تو صورتحال یہ ہے کہ 10 مہینے گزر گئے ان لوگوں کو اپنے نہ کردہ یا کردہ گناہوں کی پاداش میں جیلوں کے اندر، کچھ نے ملٹری ٹرائلز بھگتے ہیں، کچھ نے سویلینز کی جیلوں میں وقت گزارا ہے، لیکن 10 مہینے گزارا ہے۔ اس میں عام کارکن بھی شامل ہیں، اس میں رہنما بھی شامل ہیں، اس میں خواتین کارکنان بھی شامل ہیں۔ تو اب کیا فائدہ ہے اس عام معافی کا؟ اب تو وقت گزر چکا ہے، جو ملک و قوم کا نقصان ہونا تھا وہ ہو چکا ہے، جمہوریت کو جو نقصان ہونا تھا وہ ہو چکا ہے، ریاست کے اداروں کی ساکھ کو جو نقصان پہنچنا تھا وہ پہنچ چکا ہے، جو آپ نے معیشت کو نقصان پہنچانا تھا وہ پہنچایا جا چکا ہے۔ اب اتنا نقصان کر کے اگر اب آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ چلو جی ان کو عام معاف کر دیا جائے، تو اب اس عام معافی کی کس کو ضرورت ہے؟ ویسے انہوں نے اپنے کیے سے زیادہ ہی بھگت لیا، 10 مہینے سے وہ جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں، تو اب کس بات کی معافی بھائی؟ اور اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ اس وقت عام معافی دے کے کوئی بہت بڑے پن کا مظاہرہ کر رہا ہے، تو سوری، ایسا نہیں ہے۔ اب کوئی ضرورت ہی نہیں رہ گی عام معافی کی، اب تو ویسے ہی آدھے لوگ ضمانتوں پہ رہا ہو چکے ہیں، اور جو تھوڑے بہت رہ گئے ہیں وہ بھی اپنا معاملات جو ہیں عدالتوں سے ہی دیکھ بھال لیں گے کہ بھئی کیا ہے۔ تو اس کا تو مطلب یہ نظر آ رہا ہے کہ ہاں، جب جبر کیا، فل کیا، نہیں ٹوٹے، تو چلو جی اب معافی کر دیتے ہیں۔ تو ایسی معافی کا کیا فائدہ؟ معافی تو تب ہوتی کہ جب آپ طاقت میں تھے، آپ سزا دے سکتے تھے لیکن آپ نہ دیتے، اس وقت وہ معافی کا تھا، اب معافی کا وقت نہیں ہے۔ اب تو یہ حالت ہے کہ ایسا لگ رہا ہے بظاہر کہ یہ لوگ زیادہ اونچے بلند ہو گئے، جنہوں نے جبر کاٹ لیا، جنہوں نے اپنے سٹینڈ سے پیچھے ہٹنے سے انکار کر دیا۔ آج کل نجم سیٹھی صاحب بھی ایسی ہی باتیں کر رہے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ کو احساس ہو گیا ہے کہ جی عمران خان سے بات ہونی چاہیے، نون لیگ کا تو سارا معاملہ گڑبڑ ہو گیا ہے، وہ تو اڑ گئی ہے، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا۔ اب اس موقع پر ایسے تجزیے دینے کا کیا فائدہ ہے؟ یہ بات تو ہم اس وقت کہہ رہے تھے جب نون لیگ کے صحافی، اسٹیبلشمنٹ کے ماؤتھ پیس صحافی اس وقت یہ بیانیے بنانے کی کوشش کر رہے تھے کہ جی پی ٹی آئی از نو مور، کیسز تو عمران خان پہ بن گئے، یہ تو کبھی آ ہی نہیں سکتا جیل سے باہر، عمران خان مائنس ہو چکا ہے، ختم شد، یہ کرتے پھر رہے تھے۔ ہم اس وقت یہ بات کر رہے تھے کہ بھائی عمران خان کو آپ اس طرح ختم نہیں کر سکتے، سیاسی لیڈرز ایسے ختم نہیں ہوتے، اور وہ بھی وہ لیڈرز جو عوام میں اپنی جڑیں اتنی مضبوط رکھتے ہوں، جن کے دل عوام کے ساتھ دھڑکتے ہیں اور عوام کے دل اس کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ مائنس ہو گئے؟ ہم اس وقت یہ بات کہتے تھے کہ عمران خان کو جس انداز سے سزائیں سنائی جا رہی ہیں، یہ بھونڈے طریقے، یہ نہیں سسٹین کر پائیں گے۔ آج اگر آپ لوگ یہ بیانیے بنا رہے ہیں کہ جی آج جی یہ سزائیں نہیں رکیں گی، تو یہ تو اب روزے روشن کی طرح عیاں ہیں۔ اب کون سی بڑی بات ہے یہ تجزیہ کرنا؟ تجزیہ تو وہ ہوتا ہے کہ آپ وقت سے پہلے پریڈکٹ کر دیں۔ حالات اس وقت یہ نظر آ رہے تھے کہ سب کچھ پی ٹی آئی پہ گھیرا تنگ ہے، لیکن ہم یہ بات کر رہے تھے کہ بھائی عوام کسی اور طرف کھڑی ہے، اس طرح نہیں پی ٹی آئی ختم ہونے لگی۔ تب آپ لوگ ہمیں آ کے روز ٹی وی پہ لیکچر سناتے تھے کہ نہیں جی پی ٹی آئی تو ختم ہے۔ اب وہ تو سب کو دنیا کو نظر آ گیا کہ پی ٹی آئی نے تو 180 سیٹیں جیت لیں۔ اب تو اندھا بھی بول سکتا ہے، تجزیہ دے سکتا ہے کہ بھائی پی ٹی آئی کی آواز ہے عوام میں، تو اب کون سی بڑی بات ہے یہ تجزیہ دینا؟ لیکن صورتحال کیا ہے کہ کیا اب بھی سینٹی پریویل کرے گی؟ جو آج خان صاحب نے گفتگو کی ہے اس کے بعد ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی واقعتاً سیریسلی اس نوٹ پہ سوچ رہا ہے کہ بھائی جو عوام کا مینڈیٹ ہے اس کو واپس کیا جائے۔ یہ کمپنی جو زبردستی چلائی جا رہی ہے اور سب کو جوڑ جاڑ کے جو ایک ٹرین بنائی ہے مختلف ڈبے جوڑ کے، پھر بھی اس ٹرین سے چلا نہیں جا رہا، اور اس کو پورا آپ نے فیول بھی پرووائڈ کیا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ پوری آپ نے طاقت بھی لگائی ہوئی ہے ریاستی مشینری کی، اس کے باوجود وہ ٹرین چل نہیں رہی آپ کی، بار بار کبھی کوئی ڈبہ پٹری سے اتر جائے گا، کبھی کوئی اترے گا۔ تو پھر اصل جو ڈرائیور ہے اسی کو آپ آنے دیں تاکہ جو ملک ہے وہ آگے چلے۔
کچھ لوگ یہ خبریں سنا رہے ہیں کہ جی ہے اس طرح کا کوئی معاملہ شروع ہو گیا ہے، یہ نوید سنا رہے ہیں، لیکن میرے لیے تو پھر یہی بات ہے کہ اصل بات یہ ہے، بات شروع ہوئی ہے، بیٹھ رہے ہیں نہیں بیٹھ رہے ہیں، اصل بات یہ ہے کہ منوا کیا رہے ہیں. کسی نے آج خبر دی کہ جی خان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ بھائی آپ 9 مئی کا کر دیں، آ کے جیسے تیسے جھوٹی سچی معافی مانگ لیں اور اپنی سیٹیں بھی واپس لے لیں. تو یہ آفرز تو انہیں الیکشن والے دن بھی ملی ہوئی تھی، لیکن بات یہ کہ وہ کہتا ہے بھائی جو سچ ہے وہ سچ ہے، جو جھوٹ ہے وہ جھوٹ ہے. اور اب یہ وہ ٹائم ہے خان صاحب کے لیے بھی، ہمیشہ کے لیے ہسٹری میں امر ہونے کے لیے، اور میرا خیال ہے انہیں اس بات کا ادراک بھی ہے کہ اب آپ جو آپ کا اصول ہے، جو آپ بات کہہ رہے ہیں کہ عوام کی آئین کی قانون کی حکمرانی ہو، فوج بیرکوں میں واپس جائے اور جو ملک ہے اس کو کسی اصول اور ضابطے کے تحت چلایا جائے، بند کمروں میں فیصلے نہ ہوں، شخصیات کے تابع نہ ہوں فیصلے، بلکہ عوام جو حقیقی وارث ہیں اس ملک کے وہی فیصلے کریں. تو یہ وہ ٹائم ہے کہ خان صاحب اس کے اوپر ڈٹ گئے ہیں، اور میرا نہیں خیال ہے کہ اب وہ موقع ہے کہ وہ ان کے لیے بھی اب یہ چوائس نہیں ہے کہ وہ اس سے پیچھے ہٹ سکیں. تو اب دیکھتے ہیں، گیم بڑی انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے. عید کے بعد اس کے اوپر پھر فردر ڈسکشن کریں گے. آخر میں صرف ایک لائن بولوں گی، شہباز صاحب اور مریم نواز صاحبہ عمرے پہ گئے ہیں. میں عام طور پہ جو دینی معاملات ہیں اس کے اوپر بات نہیں کرتی، اللہ اور اس کے بندے کا معاملہ ہوتا ہے، لیکن جو آنکھوں دیکھی چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہ لوگ جھوٹے حلف اٹھا کر، جھوٹ بول کر، عوام کے مینڈیٹ کو چرا کر، چوری کر کے حکومتیں بنا کے بیٹھے ہیں. تو بس وہ شعر یاد آ رہا تھا، کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرف تم کو مگر نہیں آتی. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلوگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.